نبوت کے 12ویں سال سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج شریف کی سعادت حاصل ہوئی۔ تب سے لے کر اب تک فرزندان اسلام اس شب کو مساجد میں خشوع و خشوع کے ساتھ بارگاہ الہی میں سجدہ ریز ہوتے ہیں، نوافل ادا کیے جاتے ہیں، قرآن خوانی کی جاتی ہے اور ذکر و اذکار کی محافل سجائی جاتی ہیں۔ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ایک عظیم الشان معجزہ عطا فرمایا۔ اس رات آپ عرش پر اللہ رب العزت کے ہاں لا مکانوں میں تشریف لے گئے۔ اس بابرکت رات میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مسلمانوں کی جانب سے دعائیں کی جاتی ہیں، مساجد سجائی جاتی ہیں اور مسلمان اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس رات میں عمل کرنے والے کے نامۂ اعمال میں 100 سال کی نیکیاں لکھ دی جاتی ہیں۔ معراج شریف کی مناسبت سے ملک بھر کی مساجد میں نوافل کی ادائیگی، نعت خوانی، صلاۃ و تسبیح اور خصوصی دعاؤں کی روح پرور محافل کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ کیمرامین علی رضا کے ساتھ بلال سکندر، 92 نیوز، فیصل آباد۔